بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ زیادہ پریشان رہنے سے انسان کا معدہ کمزور ہو جاتا ہے۔ نمک کا مساج کرنے سے بدن کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر جسم میں سوجن کا مسئلہ ہے تو لوکی کا سالن بنا کر کھائیں۔ کھانا کھانے کے فوراً بعد پانی کو پینے سے بدن میں موٹاپا آتا ہے۔ شام کے وقت پیاز کو کھانے سے بواسیر ہو جاتی ہے۔ شہتوت کھائیں، یہ دماغ کی کمزوری کے لیے بہت مفید ہے۔ صبح نہار منہ آڑو کو کھانے سے یادداشت تیز ہو جاتی ہے۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھائیں، شوگر کا مرض ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ کا منہ پک جائے تو کھیرے کی جھاگ منہ پر لگاؤ، منہ جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ کو تیزابیت کا مسئلہ ہے اور بار بار گلے میں مرچ کا ذائقہ محسوس ہو تو ایسے میں تربوز کھائیں، قبض اور جلن ختم ہو جائے گی۔ نیم گرم پانی پیا کرو، یہ دانتوں کو مضبوط کرتا ہے۔ رات کو دودھ پی کر سونے سے انسان کی ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ کچے لہسن کو کھانے سے انسان کا دل مضبوط ہوتا ہے۔ صبح نہار منہ خوشبو والی چیز کو سونگھنے سے انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ پانی میں عرق گلاب کو ملا کر پیا کرو، اس سے چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ مکھن کو ٹھنڈا کر کے 1 چمچ کھا کر سو جاؤ، اس سے بدن کو گرمی نہیں لگتی۔ گنے کے رس کو ٹھنڈا کر کے اس میں ادرک کو ڈال کر پی لو، گرمی کا احساس ختم ہو جائے گا۔ کچی مٹی کی بنی ہوئی گیلی اینٹ کو اپنے کمرے میں رکھیں، سارا دن کمرے میں ٹھنڈک رہے گی۔ اگر کمرے میں ہبس بڑھ جائے تو کمرے میں خربوزہ کاٹ کر رکھ دو، کمرے میں ٹھنڈک رہے گی۔ اگر کھانے کے دوران زبان دانتوں تلے آ جائے تو فوری کوئی میٹھی چیز کھا لو، آرام آ جائے گا۔ پانی میں نمک کو شامل کر کے اگر فرش دھویا جائے تو کیڑوں اور مکھیوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ صاف اور نرم روئی کو لے کر دودھ میں بھگو کر آنکھوں پر رکھیں، یہ آنکھوں کو آرام دیتا ہے۔ 1 ہفتے تک کچا پیاز استعمال کرنے سے پیٹ کے کیڑے ختم ہو جاتے ہیں۔ قوت باہ میں اضافہ کرنے کے لیے پیاز کا استعمال دوپہر کے کھانے میں کرنا بہت مفید ہے، اور اس کا باقاعدہ استعمال ازدواجی زندگی کو خوشحال کر دیتا ہے۔ اگر سیاہی کا داغ لگ جائے تو اس پر نمک لگا کر رگڑو، داغ ختم ہو جائے گا۔ پودینے کے پتوں کو جلد پر رگڑنے سے جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ غذا کو تیزی سے نگل لینا اور ٹھیک طریقے سے چبا کر نہ کھانا پیٹ کے پھولنے کا سبب بنتا ہے۔ پیشاب آئے تو پانی پی کر پیشاب کرو، اس سے آپ کے گردے صاف ہو جائیں گے۔ دونوں کانوں میں کچھ دیر انگلی ڈال کر رکھو، اس سے دماغ تر و تازہ ہو جائے گا۔ اگر شہوت کی کمی ہو تو چلغوزے اور بادام کا حلوہ بنا کر کھائیں۔ صبح کو دہی کھانے سے خون پیدا ہوتا ہے۔ روزانہ 1 چمچ کریلے کا جوس پینے سے شوگر کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ چہل قدمی کرنے سے پہلے 1 پھل ضرور کھا لیا کرو، کیونکہ چلنے سے قبل کچھ کھانے سے ہاضمہ خراب نہیں ہوتا۔ اگر آپ ہمیشہ جوان رہنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے اپنے غصے پر قابو رکھو، کیونکہ زیادہ غصہ کرنے والے پر بڑھاپا جلدی آ جاتا ہے۔ کیلا کینسر سے بچاؤ کے لیے بہت مفید ہے۔ کچے انار کا پانی بالوں میں لگاؤ، بال بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ گلاب کے پھول کو سونگھنے سے ڈپریشن کم ہو جاتا ہے۔ روزانہ 10 گلاس پانی پینے سے جلد کی بیماریاں کبھی قریب نہیں آئیں گی۔ سبز ٹماٹر کھائیں، یہ پٹھوں کے درد کو دور کرتا ہے۔ اگر آپ اپنی صحت کو اچھا رکھنا چاہتے ہیں تو چاولوں کے بعد پانی مت پئیں،
بکرے کی مکھ کو کھانے والے انسان کے جسم میں طاقت بھر آتی ہے۔ کھجور کھانے کے فوراً بعد پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ پٹھوں میں درد ہو یا کھچاؤ، دوپہر کے وقت کالی مرچ کو چبا لیا کریں۔ کیا آپ یہ جانتے ہیں روزانہ صرف 6 منٹ پڑھنے سے انسان کی سٹریس دور ہوتی ہے، دل کی دھڑکن کم ہوتی ہے، آپ کے دماغ کی سوچ بدلتی ہے، سب سے بڑھ کر آپ کے نالج میں اضافہ ہوتا ہے۔ لہسن پاؤں کے انگوٹھوں کی فنگس کو ختم کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ لہسن کے رس کو فنگس پر لگائیں اور 20 منٹ کے بعد پانی سے دھو لیں۔ اس کے علاوہ بیکنگ سوڈا اور سرکہ بھی بہتر ہے، یہ شامل کر کے پانی میں کچھ دیر پاؤں رکھیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کھانا کھاتے تو اپنی انگلیاں 3 مرتبہ چاٹتے۔ ڈپریشن کے مریضوں میں پائے جانے والے سب سے بڑے اور عام مسئلے یہ ہیں: نیند کا نہ آنا، جلدی جاگ جانا، بار بار نیند کا ٹوٹ جانا، نیند کا کم آنا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں سب سے پہلی چیز انگور اور سب سے آخری چیز گیہوں کو کھایا تھا۔ حیض کے درد میں انار دانے کو کھانے سے درد میں آرام ملتا ہے۔ جس گھر میں میاں بیوی لڑتے ہوں وہاں ہمیشہ رزق کی تنگی رہتی ہے۔ پاپڑ خطرناک کیوں ہوتے ہیں؟ پاپڑوں میں نمک کی ایک بہت بڑی مقدار ہوتی ہے۔ پاپڑ مختلف قسم کے آٹے کا استعمال کرتے ہوئے اور اضافی اشیاء جیسے چائنیز نمک، مصنوعی ذائقوں اور رنگوں کے ساتھ بنائے جاتے ہیں، جو کہ صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہیں۔ یہ ہمارے جسم میں ہائی بلڈ پریشر، پانی کی کمی، پیٹ پھولنا، فالج اور ہارٹ اٹیک کا خطرہ بڑھاتے ہیں۔ چائے کو پینے سے گیس کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ قبض والے افراد کو سیب چھلکے سمیت کھانا چاہیے۔ سیب کا چھلکا قبض ختم کرتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد 1 سیب کھانے کی عادت بنا لو، قبض نہیں ہوگی۔ گھٹنوں میں اگر درد ہو تو کچے کالے چنے کے 11 دانے رات کو گرم پانی میں بھگوئیں اور صبح نہار منہ کھا لیں اور یہی پانی بھی ساتھ پی لیں۔ انشاءاللہ چند دنوں میں گھٹنوں کے درد کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ 3 میٹھے امرود روزانہ کھائیں، انشاءاللہ ہر قسم کی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ شکریہ۔